बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हेलो फ्रेंड्स, उबैद बर्ड्स चैनल में आप लोगों का खुश आमदीद। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो बना रहा हूं। आज की वीडियो जो है मेरी एक कबूतर के इलाज के हवाले से है। तो जिस कबूतर ने मुंह खोल के सांस लेता है उसके हवाले से मैंने आपको एक वीडियोस दी थी। तो एक भाई का सवाल था मेरे पास कि हबीब भाई आप जो चीज़ बताते हो खुद भी इस्तेमाल करते हो कि नहीं करते हो। अल्हम्दुलिल्लाह भाई, जो चीज़ भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ ना, वो मेरे पास सारा कुछ होता है मौजूद, और सारा कुछ मैंने अपने पास पहले से प्रैक्टिकल करके रखा होता है। तो मैंने आपको इस दवाई का जिक्र करा था, ठीक है। ये आप देख सकते हो कि मैंने भी अपने पास ये चीज़ बना के रखी हुई है, और ये बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। ये देखो, ठीक है। माजून बताई थी मैंने आपको एक, ठीक है। आप ड्रॉपर में भी डाल के इस्तेमाल कर सकते हो सॉरी, ड्रॉपर में भी डाल के इस्तेमाल कर सकते हो, और यानी कि इसको कॉटन या कान वाली जो तीली होती है कान में मारने वाली, उस पर भी लगा के आप कबूतर को दे सकते हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कबूतरों को दिया और मेरे पास काफ़ी इस चीज़ का बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। और ये चीज़ काफ़ी बना के पहले से रखी हुई है, मेरे साल पहले की रखी हुई, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने जो चीज़ आपको बताई है आप इस्तेमाल करो, इंशाल्लाह आप देखोगे जितना भी कबूतर में आपके रेशा होगा, खर कर रहा हो कबूतर, मुंह खोल के सांस ले रहा हो कबूतर, ज़ुकाम हो कबूतर को, आँख से पानी आ रहा हो कबूतर को, तो आपने सिर्फ और सिर्फ यानी इसको एक, यानी आपने अगर ड्रॉपर में डाला हुआ है तो एक मोटी सी ड्रॉप, ठीक है, गंदम के दाने से थोड़ी सी ज़्यादा कर लो, इतनी ड्रॉप आपने कबूतर के हलक में डालनी है, एक सुबह और एक शाम को। 3 दिन आपने रेगुलर करना है। इंशाल्लाह आपके कबूतर के अंदर जितना भी रेशा होगा, जितनी पुरानी बलगम जमा होगी कबूतर के अंदर से, सारी कबूतर निकाल देगा। बिल्कुल उसकी लाइनिंग पूरी साफ़ हो जाएगी। जब कबूतर को मुंह खोल के सांस लेने लग जाता है ना, तो समझ लो कबूतर की नाक बंद हुई हुई। अब जाहिर सी बात है, जब हमें नज़ला ज़ुकाम होगा, हमारी नाक बंद होगी, तो हम भी मुंह से ही सांस लेंगे ना। तो कबूतर भी यही चीज़ होती है, उसके अंदर नाक में पूरी गंदगी भर जाती है, उसके सांस की नाली में जो है वो यानी कि गंदगी आ जाती है, रेशा आ जाता है, जिसकी वजह से कबूतर फिर मुंह खोल खोल के सांस लेता है, ठीक है। तो फिर मुंह खोल के सांस लेने की वजह से ये होता है कि उसका जो बगलम है, बलगम जो अंदर है, वो सूख जाती है, वो जम जाती है। तो इंशाल्लाह भाई ये जो चीज़ मैंने आपको बताई है ना, तो जो भाई नया है चैनल पर, उसने नहीं देखी वीडियो, तो भाई ये आपने 3 चीज़ों से तैयार करनी है। 3 चीज़ें कौन कौन सी होनी चाहिए? पहले नंबर पे आपके पास होनी चाहिए मुलट्ठी, ठीक है। मुलट्ठी आप ले लो 15 ग्राम उसका पाउडर मुलट्ठी का, ठीक है। स्क्रीन पे आप देख सकते हो, पिक्चर नज़र आ रही है। 15 ग्राम आपने मुलट्ठी का पाउडर ले लेना है। और दूसरे नंबर पे जो चीज़ है आपने ले लेना है 10 से 12 ग्राम सुहागा, ठीक है। सुहागा जिसे कहते हैं वो आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, ठीक है। इंग्लिश में भी नाम लिखा हुआ है, उर्दू में भी नाम लिखा हुआ है। आपको ये जो है आसानी से मिलने वाली चीज़ें, किसी पंसारी के पास चले जाओ, सुहागा कहो, वो आपको देगा। सुहागा को लेकर आपने क्या करना है, उसको यानी कि फ्राई पैन में रख के पकाना है। वो एक मेल्ट हो गया आपके, जब वो मेल्ट हो जाए अच्छे तरीके से, आप चूल्हा बंद कर लो। वो सूखने के बाद एक यानी कि वाइट सा बिस्किट बन जाएगा। फिर आपने उसको अच्छे तरीके से पीस के उसका पाउडर बना लेना। 10 ग्राम आपने जो है सुहागे का पाउडर ले लेना है। मुलट्ठी का पाउडर 15 ग्राम, सुहागे का पाउडर 10 ग्राम, ये दोनों चीज़ें आपके पास आ गई। अब आपने तीसरे नंबर पे जो चीज़ इसमें शामिल करनी है, 100 ग्राम आपने यानी कि 100 ml समझ लो, ठीक है। ये आपने शहद, हनी 1 नंबर छोटी मक्खी की, वो आपने शामिल करके ये तीनों चीज़ों को आपने मिक्स करोगे। मिक्स करने के बाद ये शक्ल आपके पास बन जाएगी। इस तरह करोगे ना तो बह जाएगी, ठीक है। तो इस तरह ये आपकी जब तैयार हो जाए, तो आपने कबूतर को पकड़ के किस तरह इस्तेमाल कराना है मैं आपको दिखाता हूँ। मेरे पास इस वक्त एक कबूतर है, तकरीबन 2-4 कबूतरों में शिकायत थी, लेकिन एक अब काफ़ी दुरुस्त हो चुका है, एक अभी तक जो है ना फिट नहीं हुआ। तो उसका मैं आपको मुकम्मल ट्रीटमेंट करके दिखाता हूँ मैं अपने हाथ से, कि आप देखो कि किस तरह मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ। तो माशाल्लाह दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ काफ़ी सारे कबूतर बैठे हैं, बच्चे सारे ही बैठे हैं। तो इन बच्चों में भी यही ज़्यादा मसला आया था। आपको शायद यहाँ एक बच्चे में आपको दिखाऊं तो नज़र आएगा, यहीं कहीं बैठा हुआ है, वो कोने में बैठा है, ठीक है। ये देखो, हल्का सा इसने भी अपना मुंह खोला हुआ है, ठीक है। यकीन करो कि आज तीसरा दिन है, 2 दिन पहले इस बच्चे की इतनी बुरी कंडीशन थी कि रेगुलर ही मुंह खोल के सांस लिए जा रहा था, रेगुलर ऐसा मुंह खोल रहा था
کہ بالکل یعنی کہ آپ سمجھ لو کہ اگر اسے ہاتھ میں کچھ دیر پکڑ کے رکھے نا ایکسپائر ہو جائے. تو اس میں کافی سارے بچوں میں شکایت تھی. میں آپ کو ایک اور بھی دکھاتا ہوں. جیسے یہ تو میرا بھاگ گیا تھا بچہ, کل واپس آیا ہے, ٹھیک ہے. اس میں بھی یہی تھوڑا مسئلہ آیا ہوا ہے, تو اس کو بھی سیٹ کریں گے. یہ ایک بچہ دیکھ رہے ہو اس میں, اور اس والے بچے میں, اور یہ تو نہیں, ہاں یہ بیٹھا ہے. اس میں بھی یہ مسئلہ تھا. وائٹ میں بھی یہ مسئلہ آیا سانس لینے کا, اور وہ کونے والا جو اوپر چپکا ہوا اس میں بھی یہ مسئلہ آیا. تقریباً سمجھ لو کہ ان سب کو ہی میں نے استعمال کرائی ہے. یہ چیز یہ بہت زبردست چیز ہے آپ کے کھڈے میں. اگر یہ اکثر جو ہے نا کبوتر کے بچوں میں بہت زیادہ یہ مسئلہ آتا ہے کہ زکام, نزلہ, کھانسی وغیرہ اس طرح لگ جاتی ہے ان کو. تو یہ سارے ہی بچے یعنی کہ اتنے پریشان ہوئے تھے کہ منہ کھول کے کوئی سانس لے رہا ہے, کوئی خرخر کر رہا ہے, کوئی کس طرح تو کوئی کس طرح. الحمدللہ دوستوں یہ دیکھو اس کی بھی بہت بری کنڈیشن تھی. الحمدللہ آج کچھ بہتر ہو چکے ہیں. اچھا تو میں نے جس طرح آپ کو کہا نا کہ دن میں 2 دفعہ استعمال کرانی ہے, لیکن میری مصروفیت کی وجہ سے یقین کرو کہ میں نے صرف ایک ہی دفعہ ان کو استعمال کرائی ہے, ٹھیک ہے. دن میں 1 دفعہ دی ہے. تو اگر 2 دفعہ جو دن میں استعمال کرائے گا نا بھائی, تو انشاءاللہ میں کہتا ہوں اس کے یہاں تو یہ بہت آؤٹ کلاس رزلٹ دے گی چیز, ٹھیک ہے. تو یہ بہت زبردست چیز ہے. تو میں ابھی اس بچے کو پکڑنے لگا ہوں. یہ میں نے اسے پکڑ لیا, ٹھیک ہے, بالکل ہڈی نکل آئی ہے بچے کی. تو اب ماشاءاللہ دوستوں یہ دیکھو, یہ میں نے مجون کھول لیا ہے, یہ میں نے بچہ پکڑ لیا ہے, ٹھیک ہے. بہت بری کنڈیشن تھی. الحمدللہ الحمدللہ بڑے بول کی توبہ ہے, اللہ کا کرم ہوا کہ بہت ہی زبردست ہو گیا بچہ, ٹھیک ہے. اب تو ایسے ہاتھ میں آ رہا ہے جیسے اس میں کچھ جان آ گئی ہو. پہلے تو یہ یقین کرو اس طرح ہو گیا تھا کہ بیچارہ مجھے افسوس ہو رہا تھا کہ یار ایکسپائر نہ ہو جائے, ٹھیک ہے. دیکھو اب جان آ گئی, اب یعنی کہ منہ بھی نہیں کھول رہا اتنا, تقریباً درست ہو چکا ہے. تو یوں آپ نے بچے کو پکڑ کے یوں کر لینا, یہاں پھنسا لینا, ٹھیک ہے. پھنسانے کے بعد آپ کے پاس ہونی چاہیے اس طرح کی کان والی تیلی. تو یہ آپ نے, ٹھیک ہے, اس طرح کان والی تیلی سے آپ نے پھر اس کو جو ہے نا اس طرح مجون کو اٹھانا ہے, ٹھیک ہے. کہ یہ آپ کی سمجھ لو کہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھو اب یہ اتنی سی آئی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ اب اس کو آپ نے نیچے رکھ دینا ایسے, اور یہ دیکھو اس طرح آپ نے لے کر نا یہ کبوتر کا پکڑ لینا, منہ اس طرح کھولنا ہے. منہ کھولنے کے بعد یوں منہ کھولنے کے بعد آپ نے کبوتر کو سمپلی اس کے حلق میں ایسے اندر لے جانی ہے. حلق میں جا کے یہ تیلی کو ایسے اندر گھمانا ہے, جس طرح کان میں ہم مارتے ہیں نا, گھماتے ہیں, اس طرح آپ نے گھما کے اچھے طریقے سے بالکل اس طرح کر لینا. یہ دیکھو, ٹھیک ہے. اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ پھر اس کو سمپلی بچے کو جہاں سے پکڑا وہیں چھوڑ دو, بٹھا دو. انشاءاللہ دوستوں اس طرح کرنے سے جو چیز میں نے آپ کو بتائی ہے نا, تو آپ کو کوئی انگلش میڈیسن کی ضرورت نہیں ہے. یہ بالکل دیسی بہت ہی زبردست چیز ہے. اچھا تو اس کا ایک اور فائدہ بھی آپ کو بتاتا ہوں, یہ پرواز میں بھی کام کرتی ہے, ٹھیک ہے. اب میں اس بچے کو چھوڑا ہوں تو ماشاءاللہ آپ دیکھو کہ منہ بھی نہیں کھول رہا, خرخر بھی نہیں کر رہا, الحمدللہ, ٹھیک ہے. تو ایک اور بچہ بھی مجھے لگا کہ دیکھو یہ بھی منہ کھول رہا تھا. تو یہ جیسے مہینہ ہے نا اکتوبر کا, اس میں یہی مسئلہ زیادہ تر رہتا ہے کبوتروں میں, نزلہ زکام, کیونکہ موسم چینج ہو رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. کبوتر میں اکثر وائرس آ جاتا ہے نزلہ زکام کا. تو جو بھائی یعنی اس چیز کو بنا کے رکھے گا اور اپنے کبوتر کو لگاتا رہے گا نا وقت وقت پہ, تو انشاءاللہ میں آپ کو یہ بتا دوں, جس طرح میں نے آپ کو کہا ہے نا بڑے بول کی توبہ ہے, دیکھو شفا من جانب اللہ ہے, ٹھیک ہے. لیکن کوشش ہم کرتے ہیں, ٹھیک ہے, کہ آپ کی کوشش جو ہے نا وہ صحیح ہونی چاہیے کہ آپ نے اپنے کبوتر کو بچانا ہے. تو جو چیز میں آپ سے شیئر کرتا ہوں, یہ دیکھو سمپلی اتنی سی لگائیے, ٹھیک ہے. اسے لگا کے جو ہے یہ پھر آپ کو میں دکھاتا بھی چلوں ساتھ ساتھ. یہ دیکھو کہ یہ بچے کو یہاں پھنسایا ہوا میں نے, حلق کھولا اس کا بالکل. ابھی یہ خوشی یعنی تقریباً 3 دن ریگولر آپ نے, دوسرے دن یہ آپ کو اثر دکھا دے گی اپنا, ٹھیک ہے. دوسرے دن اثر دکھا دے گی, لیکن آپ نے ریگولر 3 دن اس کو استعمال کرانا ہے کبوتر پہ, ٹھیک ہے. ریگولر آپ نے 3 دن استعمال کرانا ہے. تو ایک اور بچہ تھا جس کا میں نے آپ کو بتایا کہ اس کا یعنی یہ تو نر ہے, اس کی بہن تھی, ٹھیک ہے. تو یہ 2 بچے تھے ماشاءاللہ. یہ بھی 3 دن باہر رہ کے آیا, اور اس کی بہن نے بھی تقریباً 1 دن گزارنے کے بعد دوسرے دن گھر آ گئی ہے. تو یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہو, بڑے ہی کڑوے بچے ہیں, ہاتھ میں ٹھہرتے نہیں ہیں, بالکل نہیں ٹھہرتے. تو یہ دیکھو اس کے اندر بھی یہی کنڈیشن آ رہی ہے, ٹھیک ہے. یہ جو شب وغیرہ لگ جاتی ہے نا کبوتر کو, ٹھیک ہے, جو آج کل شب ہو رہی ہے یہاں کراچی میں, تو پتہ نہیں یہاں تو امارات میں تو ہو رہی ہے, کراچی کا انڈیا کا مجھے پتہ نہیں ہے, وہاں بھی ہو رہی ہوگی. تو یہ جو کبوتر شب میں باہر بیٹھ کے وقت گزار دیتا ہے نا یہ شب میں, تو پھر وہی یعنی کہ کبوتر کے اندر یہ سارے مسئلے مسائل آ جاتے ہیں. تو یہ دیکھو اس طرح ہی سمپلی
تو یہ میں خود آپ کو لگا کے کر کے اس لیے دکھا رہا ہوں کہ جو بھائی کہتے ہیں نا کہ حبیب بھائی آپ ہمیں بتاتے ہو پر خود تو آپ ایسی چیزیں استعمال نہیں کرتے، تو بھائی آپ ذہن سے نکال کے یہ باتیں باہر چھوڑ دو، ٹھیک ہے؟ جو چیز میں آپ لوگوں سے شیئر کرتا ہوں نا وہ میں نے پہلے اپنے کبوتروں پہ آزمائی بھی ہوتی ہے۔ تو کافی ساری میں نے بیچ میں آپ کو پورٹ بند کے لیے ایک دی تھی دوائی، ٹھیک ہے؟ تو الحمدللہ یہاں کوئی کبوتر ایسا ہے نہیں جس کا پورٹ بند ہو، تو جب پورٹ کوئی کبوتر کا بند ہوگا تو مکمل تفصیل سے ویڈیو بناؤں گا، ٹریٹمنٹ آپ کو پوری کر کے دکھاؤں گا کہ بھائی یہ دیکھو کہ کبوتر اب یعنی کہ اتنا بری کنڈیشن میں ہے اور میں اس کو کیا استعمال کرا رہا ہوں، اس کے بعد کبوتر کس طرح فٹ ہو، دیکھو کتنے جان میں آ گیا بچہ، ٹھیک ہے؟ یہ بہت جاندار چیز ہے دوستو، جیسے میں نے کہا نا آپ سے پرواز کے لیے بھی آپ دے سکتے ہو، رات کو کبوتر کو لگا دو، انشاءاللہ صبح اڑاؤ پھر دیکھو کبوتر زور لگا کے بیٹھے گا۔ تو یہ دونوں ہی چیز پہ کام کرتی ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ میری ویڈیو لمبی ہو رہی ہے یار، ٹھیک ہے؟ تو اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، پھر اجازت دو اپنے بھائی بیت کو، پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔